أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت سيدنا إبراهيم على نبينا عليه الصلاة والسلام کی دعا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اے میرے پالنے والے، مجھے نماز کا پابند رکھ اور میری اولاد کو بھی. اے ہمارے پالنے والے، ہماری دعا قبول فرما. اے میرے پروردگار، مجھے بخش دے اور میرے ماں باپ کو بھی بخش دے اور دیگر مومنوں کو بھی جس دن حساب قائم ہوگا. مزید دعائیں سننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب فرمائیں. جزاک اللہ خیرہ.